دو ایکڑ صبح 9 سے لے کر ابھی 4 بج گئے ہیں، چھ بندے کیاں کروا ہوئی کنیا ہوئی 72؟ ہاں ہاں کلا ایک کنال ہوگی، ایک کلا ایک کنال، پھر بھی ٹھیک ہے، تھوڑا تو نہیں ہے، پہلے تو باواں کھینچتے رہے آپ ایویں نہیں، پھر بھی ٹھیک ہے، ایک کلا دو کنالا تھوڑیاں، باواں رہ گئیں،